بسم الله الرحمن الرحيم. میں فقیر عجم تو امیر حرم میں مقدر نشاہوں سے اونچا بہت ہے، مقدر نشاہوں سے اونچا بہت ہے جسے تیرے در کا گدا دیکھتا ہوں، مقدر نشاہوں سے اونچا بہت ہے جسے تیرے در کا گدا دیکھتا ہوں، ہے آنکھیں بھی روشن تو دل بھی منور، ہے آنکھیں بھی روشن تو دل بھی منور، یہ نعت نبی کا صلہ دیکھتا ہوں، یہ نعت نبی کا صلہ دیکھتا ہوں. ہم التمیس جناب محمد امین چشتی صاحب سے ایک وہ تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت انداز میں حضور سرور کائنات کی مدح صحیح فرمائیں. ان کی آمد سے پہلے نعروں کی گونج میں استقبال کیجئے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، عظمت و شان مصطفیٰ. رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، محبت سے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. الطاف حسین کاظمی آپ کا لکھا ہوا کلام ہے، محبت سے سماعت فرمائیے گا. جو سامنے ہے مدینہ، جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا کیا ہے کعبہ ہے، سوچتا کیا ہے یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ، تیری گلی کو ہی مانگا ہے جا کے جنت میں، تیری گلی کو ہی مانگا ہے جا کے جنت میں، تو اس پہ بولے فرشتے یہ مانگتا کیا ہے، تو اس پہ بولے فرشتے یہ مانگتا کیا ہے، جو سامنے ہے مدینہ بروز حشر
خدا خود کہے گا بندوں سے بروز حشر، خدا خود کہے گا بندوں سے جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا کیا ہے، جو مصطفیٰ کو نہ مانے وہ مانتا کیا ہے، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ، میرے حضور کو اے قدسا بلانے والے، میرے حضور کو اے قدسا بلانے والے، تو ان کی ذات کے بارے جانتا کیا ہے، تو ان کی ذات کے بارے میں جانتا کیا ہے، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا کیا ہے جو سامنے مدینہ، بروز حشر یہ میزان کل سیرا تلتا، بروز حشر یہ میزان کل سیرا تلتا، لپٹ جا آپ کے قدموں سے دیکھتا کیا ہے، لپٹ جایا آپ کے قدموں سے دیکھتا کیا ہے، یہی تو کعبے کا کعبہ ہے، سوچتا کیا ہے جو سامنے ہے مدینہ۔